إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة زلالة، وكل زلالة في النار. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. صدق الله العظيم. تمام تعریفیں، بزرگی، کبریائی اور عظمت اس رب ذوالجلال کے لیے ہے جس نے 6 دن میں زمین و آسمان اور کائنات کا وجود بخشا اور عرش مقدس پر مستوی ہو گیا. درود و سلام ہو انبیاء کی پاکیزہ اور مقدس جماعت پر، اور بالخصوص آخری نبی، امام الانبیاء، سرور کونین، امام اعظم رحمت للعالمین، حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب زدني علما رب زدني علما رب زدني علما. معزز سامعین، الحمدللہ ہم نے اپنی زندگی میں رمضان کا مبارک و مقدس مہینہ پایا اور اس کے اندر عبادت دیکھی، جس کے بدلے میں اللہ نے ہمیں عید کا تحفہ بخشا. میں نے آپ کے سامنے قرآن مجید کی جو آیت تلاوت کی، وہ آیت قرآن کی ان آیتوں میں سے ایک آیت ہے جو روزے کے مقصدوں میں سے ایک مقصد ہے. جس آیت کا ترجمہ ہے کہ میرے بندے، میرے بارے میں آپ سے سوال کریں تو آپ کہہ دیجئے میں بہت قریب ہوں، ہر پکارنے والے کی پکار کو جب بھی وہ مجھے پکارے قبول کرتا ہوں. اس لیے لوگوں کو بھی چاہیے کہ وہ میری بات مان لیا کریں اور مجھ پر ایمان لائے، یہی ان کے لیے بھلائی کا باعث ہے. ابن حاتم میں روایت ہے کہ ایک عربی نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ ہمارا رب ہم سے قریب ہے یا دور، اگر قریب ہے تو ہم سرگوشیاں کر لیں اور اگر دور ہے تو ہم اونچی آواز میں پکاریں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم خاموش ہو گئے حتیٰ کہ آیت نازل ہوئی. اللہ فرماتا ہے کہ میں بندے کے بہت قریب ہوں. ایک مقام پہ اللہ نے فرمایا کہ میں بندے کی شہرک سے بھی قریب ہوں. اب یہاں سے وہ نام نہاد وسیلے ختم ہونے لگتے ہیں، اب یہاں سے وہ قبر پہ چڑھنے والی چادریں اڑنے لگتی ہیں، اب یہاں سے وہ قبر پہ جلنے والی اگربتیاں بجھنے لگتی ہیں، اب یہاں سے وہ مجاوروں کی دکانداریاں بند ہونے لگتی ہیں، اب یہاں سے وہ عرس و قوالی کے نام پر چندے کی اگاہی بند ہونے لگتی ہے، اب یہاں سے سویا ہوا ضمیر جاگنے لگتا ہے. لیکن جس کا ضمیر مر گیا اس کے لیے تو انا للہ و انا الیہ راجعون. اللہ اپنے بندوں سے صاف لفظوں فرماتا ہے کہ میں تمہارے بہت قریب ہوں اور تمہاری دعاؤں کو قبول کرتا ہوں. لیکن افسوس، اپنے آپ کو مسلمان کہنے والا انسان قرآن کو نظر انداز کرتے ہوئے اور اللہ زندہ اس جاوید ہستی کو نظر انداز کرتے ہوئے قبر کے مردوں میں وسیلے ڈھونڈتا، کہتا ہے ہم تو گنہگار ہیں، ہماری اتنی رسائی کہاں جو اللہ تک ڈائریکٹ ہماری بات پہنچ جائے، ہمیں تو اللہ کو اپنی بات پہنچانے کے لیے ان مردوں کو وسیلہ بنانا پڑتا ہے. افسوس مسلمان، تیری عقل پر، تو زندہ کو سنانے کے لیے مردوں کو تلاش کرتا ہے، جبکہ اللہ نے تو ابلیس کی دعا کو بھی قبول کی جو اسے قیامت تک کے لیے مہلت دے دی. تو نے اپنے آپ کو ابلیس سے بھی ذلیل اور خوار سمجھ رکھا ہے. کبھی سچے دل سے اللہ کو پکار کے دیکھا؟
جس طرح آدم علیہ السلام نے پکارا. جب آدم علیہ السلام کو جنت سے نکال دیا گیا, جب ان کے جسم سے جنت کا لباس چھین لیا گیا, جب ان کو دنیا کے اندر پھینک دیا گیا, ایسی حالت میں انہوں نے رب کو پکارا, خالص رب کو پکارا بنا کسی وسیلے کے. اللہ کو پکارا, ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین. اے اللہ, ظلم کر بیٹھے اپنے آپ پہ, اپنے نفس پہ ظلم کر بیٹھے, تو نے معاف نہیں کیا, تو نے رحم نہیں کیا, تو اے اللہ ہم تو خسارے میں پڑ جائیں گے, ہم تو گھاٹے میں پڑ جائیں گے, ہماری دنیا و آخرت تباہ برباد ہو جائے گی. ایک بات بتاتا چلوں, جو لوگ بولتے ہیں کہ آدم علیہ السلام نے عرش پہ لکھا ہوا دیکھا تھا کہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, اس کے صدقے میں دعا مانگی تھی, یقیناً وہ قرآن کا انکار کرتے ہیں, کیونکہ قرآن میں اللہ نے صاف لفظوں میں فرما دیا کہ ہم نے آدم کو چند کلمات سکھائے جس کے ذریعے سے انہوں نے دعا مانگی, اور اللہ نے ان کی دعا کو قبول کی اور ایک چھوٹی سی آزمائش کے بعد پھر سے انہیں جنت کا وارث بنا دیا. حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام جب ان کے قوم نے ان کو جھٹلایا, جب ان کا جینا محال کر دیا, تو نوح علیہ السلام نے اللہ کو بنا کسی وسیلے کے اللہ کو پکارا کہ اللہ روئے زمین پہ ایک بھی کافر کو زندہ مت رکھ. تو اللہ نے پوری دنیا کے کافروں کو پانی کے عذاب سے غرق کر دیا, سوائے ان لوگوں کو بچایا جو کشتی نوح میں سوار تھی. جب ایوب علیہ السلام ان کو بیماریوں نے ہا گرا, جب ان کا مال و متا برباد ہو گیا, جب ان کے جسم میں جراثیم لگ گئے, ایسی حالت میں انہوں نے اللہ کو پکارا, ربہ انی مسنی الضر وانت ارحم الراحمین. اللہ نے ان کی دعا کو قبول کیا, ان کو پہلے سے زیادہ صحیح سالم کر دیا. جب بیوی نے آ کے دیکھا, بیوی نے پوچھا کہ یہ شخص یہاں پر ایک بوڑھا سا, ایک بیمار سا, ایک دکھی سا, ایک لاگی سا شخص ہوا کرتا تھا, اس کا کیا بنا؟ ایوب علیہ السلام مسکراتے اور کہتے ہیں کہ میں وہی بیمار وہی دکھی ہوں, اللہ نے میری دعا کو قبول کر لیا اور مجھے پہلے سے زیادہ تندرستی اور پہلے سے زیادہ خوبصورتی بخشی, اور اللہ نے ان کو پہلے سے زیادہ مال اور متاع بخش دیا. یونس علیہ السلام جب سمندر کی گہرائی سے مچھلی کے پیٹ سے اللہ کو پکارتے ہیں, لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین, کہ اللہ تو پاک ہے, میں ہی ظالم ہوں, میں ہی گنہگار ہوں. جب ان کی آواز سمندر کی گہرائی سے ساتویں آسمان پہ پہنچتی ہے, بنا کسی سیڑھی کے, بنا کسی وسیلے کے, بنا کسی وکیل کے, ان کی آواز, ایک روایت میں آتا ہے کہ ان کی آواز مکھیوں کی بھن بھناٹ کی شکل میں, مکھیوں کی بھن بھناٹ کی آواز کی شکل میں آسمان کے فرشتے سنتے ہیں, کہتے ہیں اللہ یہ آواز تو جانی پہچانی ہے, یہ آواز سے تو ہم مانوس ہیں, یہ آواز کس کی ہے؟ اللہ فرماتا ہے میرے بندے یونس کی آواز. فرشتے کہتے ہیں اللہ یہ تیرا وہی بندہ ہے جس کے روز نیک اعمال آسمانوں پر چڑھتے ہیں, اللہ اس کی پکار کو سن لے, اللہ اس کی فریاد کو سن لے. اللہ مچھلی کو حکم دیتا ہے جبکہ جاؤ میرے بندے کو چٹیل میدان میں اگل دو. خود ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بدر کے میدان سے اللہ کو پکارتے ہیں کہ اللہ یہ اللہ یہ انصار ہیں, یہ اللہ یہ مہاجر ہیں, یہ اللہ اپنا سب کچھ لے کے آ گئے ہیں, یہ اللہ سامنے کافروں کا بہت بڑا لشکر ہے, یہ اللہ تو نے مجھ سے وعدہ کیا تھا, مدد کا وعدہ کیا تھا, یہ اللہ آج اس وعدے کو پورا کر دے, یہ اللہ اگر آج تو نے وعدہ پورا نہیں کیا, آج ہی مسلمانوں کی چند مٹھی پر جماعت ختم ہو گئی, تو روئے زمین پہ تیرا نام لینے والا کوئی نہیں ہوگا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارکات آسمان پہ اٹھتے ہیں, اتنے اٹھتے ہیں کہ جسم سے چادر گرنے لگتی ہے. حضرت صدیق اکبر دوڑے ہوئے آتے ہیں, چادر کو سنبھالتے ہیں اور کہتے ہیں کہ بس میرے نبی آپ کے لیے اتنا کہنا کافی ہے, اور اللہ کی رحمت جوش میں آتی ہے, آسمان سے سکینت کی بارش نازل ہوتی ہے اور 3000 فرشتوں کا نزول ہوتا ہے اور مسلمانوں کے قدموں کو جمع دیا جاتا ہے, کافروں کے قدموں کو اکھاڑ دیا جاتا ہے, مسلمانوں کو ایک عظیم و شان فتح ملتی ہے اور کافروں کو شکست ملتی ہے اور کافروں کے بڑے بڑے سردار جہنم کے نوالے بن جاتے ہیں. کس تعلیم کی وہ جاتا ہے مسلمان؟ کون سے نبی نے اپنے سے بڑے بزرگ کا وسیلہ لگایا؟ سارے نبیوں نے ڈائریکٹ اللہ سے مانگا اور اللہ نے اس کی تعلیم ہمیں بھی دی. کیوں نہ اللہ سے سچے دل سے اخلاص سے اللہ سے مانگا جائے؟ کیوں نہ جو ہم نے قبروں پہ اگربتیاں لگا رکھی ہیں ان قبروں کو بجھا کے اللہ سے مانگا جائے؟ کیوں نہ جو عرضیاں قبروں پہ لگا رکھی ہیں ان سے دست بلجا ہو جاؤ, اس کے بعد اللہ سے مانگو, یقیناً اللہ اپنی دعا کو ضرور سنے گا. ارے وہ اللہ جس نے بنی اسرائیل کو پانی میں راستہ دے دیا, کیا وہ اللہ بیٹا یا بیٹی نہیں دے سکتا؟ یقیناً دے سکتا ہے. آگے اللہ فرماتا ہے کہ لوگوں کو بھی چاہیے کہ میری بات مان لیا کریں.
ایسا نہ ہو کہ اللہ نے اولاد دے دی، اللہ نے بیٹا دے دیا اور شکر قبروں پہ ہو رہا ہے، مزاروں پہ اگربتیاں چل رہی ہیں، مزاروں پہ ڈھول تاشے پیٹے جا رہے ہیں، مزاروں پہ قوالی ہو رہی ہے اور اسلام کو بدنام کیا جا رہا ہے، اس سے بڑی احسان فراموشی اور کیا ہو سکتی ہے؟ تو یاد رکھو کہ وہی اللہ جو دینے پر قادر تھے وہ چھیننے پر بھی قادر ہے۔ آگے اللہ نے فرمایا کہ مجھ پر ایمان لاؤ۔ اب یہاں پہ ہمیں توحید کا سبق یاد دلایا جا رہا ہے، وہی توحید جو ننے ابراہیم کے دل میں دستک دیتی ہے، وہ اس وقت کے سپر پاور نمرود سے ٹکرا جاتا ہے علیہ الصلوۃ والسلام۔ وہ کون سا دل تھا، وہ کون سا جذبہ اور حوصلہ تھا کہ ایک نو عمر لڑکا اپنے باپ سے کہتا ہے کہ اے والد، یہ آپ کیا کر رہے ہو، اپنے ہاتھوں سے بنا رہے ہو اور خود ہی پوچھ رہے ہو، یقیناً میں تو آپ کو کھلم کھلا گمراہی میں پاتا۔ اور ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام چاند ستارے سورج میں ڈھونڈتے ڈھونڈتے اپنے حقیقی رب کو پا لیتے ہیں۔ انی وجہت وجہی للذی فطر السماوات والارض حنیفا وما انا من المشرکین، کہ میں نے اپنا رخ یکسو ہو کر اس اللہ کی اور کیا جس نے زمین و آسمان کو پیدا کیا ہے، اور میں مشرکوں میں سے نہیں ہوں۔ یہ کہتے ہوئے وہ سارے ان جھوٹے خداؤں سے برات کا اعلان کرتے ہیں۔ اللہ کو ان کی توحید اتنی پسند آتی ہے کہ رہتی دنیا تک ان کی زندگی کا ہمارے لیے نمونہ بنا دیا، بہترین اسوہ بنا دیا۔ جب حضرت عمر فاروق برہنہ تلوار لے کر گھر سے نکلتے ہیں، پوچھا جاتا ہے اے عمر کدھر کا ارادہ ہے، کہتے ہیں محمد کا کام تمام کرنا صلی اللہ علیہ وسلم۔ لیکن وہی عمر جب اپنی بہن کے گھر پہ قرآن کے کچھ آیتیں سنتے ہیں، جب توحید کی شعائیں ان کے دل کو منور کرتی ہیں، اسی وقت محمد کے غلام بن جاتے ہیں اور پہلی بار مکہ کی وادیوں میں اللہ اکبر کی صدائیں گونجتی ہیں۔ کہتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جب ہم حق پہ ہیں تو چلو کعبے کے اندر چل کے نماز پڑھتے ہیں، دیکھیں کون روک کے دکھا۔ یہ وہی توحید تھی کہ جب بلال رضی اللہ عنہ کو برہنہ کیا جاتا ہے، جب ان کو مکے کی تپتی ہوئی ریت پر لٹا دیا جاتا ہے، جب ان کے سینے پر ایک بھاری پتھر لگ دیا جاتا ہے اور ان کے گلے میں رسی کا پھندا باندھ دیا جاتا ہے، اور مکے کے سرکش لونڈے ان کو مکے کی گلیوں میں گھماتے ہیں، لیکن بلال کے چہرے پہ خوف نہیں، بلال کے چہرے پہ نہ مایوسی ہے نہ افسوس ہے، بس ان کے ہونٹوں سے ان کی زبان سے احدن احدن کی صدائیں بلند ہوتی ہیں۔ کسی کہنے والے نے کہا بلال کیوں تکلیف اٹھاتے ہو، کیا ہے اس دین میں، تم ایک غلام ہو، اپنے آقا سے بغاوت مت کرو، چھوڑ دو اس دین کو، کوئی تمہیں بچانے نہیں آئے گا۔ اس وقت بلال رضی اللہ عنہ نے جواب دیا، وہ تمام امت مسلمہ کے لیے ایک پیغام ہے۔ بلال رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ جب ہم بازار میں جاتے ہیں، چند درہم کا ایک مٹکا خریدنے جاتے ہیں، اس کو ٹھوک بجا کر دیکھتے ہیں کہ کہیں سے پھوٹا تو نہیں ہے، کہیں سے کانا تو نہیں ہے، کہیں سے کچا تو نہیں ہے، اس کے بعد وہ دو ٹکے کا ہم مٹکا خریدتے ہیں، تو پھر میرے رب نے تو مجھ سے جنت کا سودا کیا، کیا مجھے ٹھوک بجا کر نہیں دیکھے گا؟ حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تحقیق کے لیے مکہ تشریف لاتے ہیں، دن بھر مکہ کی گلیوں میں گھومتے ہیں، ڈر اور خوف کا یہ عالم ہے کہ کسی سے ذکر نہیں کرتے کہ محمد کون ہے صلی اللہ علیہ وسلم۔ دن بھر ہو جاتا ہے، شام ہوتی ہے، رات ہوتی ہے، کعبے کی دیوار سے سر ٹیک کے بیٹھ جاتے ہیں۔ ادھر سے حضرت علی رضی اللہ عنہ کا گزر ہوتا ہے، مسافر سمجھ کے گھر لے جاتے ہیں، کھلاتے ہیں، پلاتے ہیں اور مسجد میں چھوڑ دیتے ہیں۔ دوسرا دن ہوتا ہے، پھر وہی مکے کی گلیوں میں گھومتے ہیں، لیکن ڈر کی وجہ سے کسی سے ذکر نہیں کرتے اپنے مقصد کے بارے میں۔ اسی طرح سے پھر دن گزر جاتا ہے، پھر رات ہو جاتی ہے، وہیں کعبے کی دیوار سے سر ٹیک کے بیٹھ جاتے ہیں، پھر حضرت علی رضی اللہ عنہ کا گزر ہوتا ہے، پھر انہیں گھر لے جاتے ہیں، پھر کھلاتے پلاتے اور مسجد چھوڑ دیتے ہیں۔ اب اس طرح تیسرا دن ہوتا ہے، تیسرا دن پورے مکی گلیوں کے خاک چان دیتے ہیں، لیکن ڈر کی وجہ سے کسی سے ذکر نہیں کرتے اپنے مقصد کے بارے میں۔ وہی شام ہوتی ہے، وہی رات ہوتی ہے، پھر علی کا گزر ہوتا ہے، پھر گھر لے جاتے ہیں اور پوچھتے ہیں کہ آخر کیا معاملہ ہے، تین دن ہو گئے آپ کا کام نہیں ہوا، اگر کچھ میرے لائق کام ہو تو میں آپ کی مدد کروں۔ حضرت ابو ذر رضی اللہ عنہ بڑے ڈرتے ڈرتے ان سے کہتے ہیں کہ مجھے اس شخص کی تلاش ہے جس کا نام محمد ہے صلی اللہ علیہ وسلم۔ حضرت علی فرماتے ہیں اب تو تم صحیح ٹھکانے پہ آئے، ایک کام کرو، میں آگے چلوں گا اور تم میرے پیچھے آنا، اگر شک کا معاملہ ہوا تو میں اپنے جوتے کو ٹھیک کرنے لگ جاؤں گا اور تم آگے سے گزر جانا۔ اس طرح سے رازداری کے عالم میں، ڈر اور خوف کے عالم میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں تشریف لے جاتے ہیں۔ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم انہیں قرآن کی آیتیں پڑھ کے سناتے ہیں، جب انہیں توحید کا درس دیتا ہے، اسی وقت اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد رسول اللہ پڑھ کر جنت کے وارث بن جاتے ہیں۔ کہا جاتا ہے کہ ابو ذر جاؤ اپنے قبیلے میں،
اپنے قبیلے میں جا کے دین کی دعوت دو، لیکن یہاں تو توحید جوش مار رہی ہوتی ہے، سیدھے مسجد حرام جاتے ہیں اور وہاں سے اشہد اللہ الہ الا اللہ و اشہد ان محمد رسول اللہ کی صدائے بلند کرتے ہیں۔ مکے کے مشرک دوڑ پڑتے ہیں کہ یہ پردیسی کی اتنی ہمت جو کعبے کے اندر توحید کے کلمے کو بلند کرتا ہے، آتے ہیں پکڑتے ہیں مارتے ہیں، اتنا مارتے ہیں اتنا مارتے ہیں کہ جان پہ بناتی ہے۔ ایک صاحب رسول آ کے یہ کہہ کے چھڑاتے ہیں کہ تم غفار قبیلے کے شخص کو مار رہے ہو جہاں سے تمہارے تجارتی قافلے گزرا کرتے ہیں، ایسا کہہ کے چھڑاتے ہیں۔ پھر دوسرا دن ہوتا ہے، پھر نیا حوصلہ، پھر نئی ہمت، پھر نیا جذبہ، پھر جاتے ہیں، پھر مسجد حرام میں کھڑے ہو کے اشہد اللہ الہ الا اللہ و اشہد ان محمد رسول اللہ کی صدائیں بلند کرتے ہیں۔ پھر مکے کے مشرک دوڑ پڑتے ہیں، پھر مارتے ہیں، پھر مارتے ہیں، اتنا مارتے ہیں کہ جان پہ بنا دیے۔ پھر وہی صحابی وہی جملے بول کے چھڑاتے ہیں ان کو۔ پھر تیسرا دن ہوتا ہے، تیسرا دن بھی اسی عالم میں گزرتا ہے، پھر نئے حوصلے کے ساتھ جاتے ہیں، پھر وہی مسجد حرام ہے، پھر وہی توحید کی صدائیں ہیں، پھر مارا جاتا ہے، پھر پیٹا جاتا ہے، پھر لہو لہان کیا جاتا ہے، پھر چھڑایا جاتا ہے، اور اس طرح سے اپنے وطن کو لوٹ جاتے ہیں رضی اللہ تعالیٰ۔ یہ ہے توحید۔ جو اس توحید کا داعی بنا ہے، جس نے اس توحید کی دعوت دی ہے، یقیناً اس پہ آزمائشیں آئی ہیں، یقیناً اس پہ مصیبتیں آئی ہیں۔ آج کچھ نام نہاد توحید، اپنے آپ کو توحید کے داعی جو کہتے ہیں، ان کا باطل پھولوں سے استقبال کر رہا ہے۔ یقیناً ان کے پاس یا تو توحید نہیں ہے یا انہیں پیش کرنے کا طریقہ نہیں ہے، کیونکہ توحید کے عوض میں تو صادق امین کہنے والے پتھر مارتے ہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب طائف کی وادیوں میں، انہیں پتھروں سے لہو لہان کیا جاتا ہے اور ان کے جسم سے خون کی دھاریں بہ نکلتی ہیں اور اپنے جوتوں میں سما جاتی ہیں۔ یہی توحید جب ابراہیم علیہ السلام نے بلند کی تو ان کو آگ میں ڈالا گیا، جو اور دوسرے نبیوں کو قتل کیا گیا، ان کو شہید کیا گیا، حضرت خباب رضی اللہ عنہ کو انگاروں پر لٹایا گیا، حضرت سمیہ رضی اللہ عنہ کے شرمگاہ پہ نیزہ مارا گیا اور انہیں شہید کیا گیا، حضرت مصعب رضی اللہ عنہ کہ جس میں سے کپڑوں کو اتار لیا گیا، حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کو اتنا مارا گیا کہ انہیں بے حال کر دیا گیا۔ آسان نہیں مسلمان ہونا، لیکن آخر میں کامیابی اور کامیابی توحید والوں کا ہی مقدر ہے۔ اللہ کی نصرتیں اور اللہ کی بشارتیں توحید والوں کے ساتھ ہیں، اور آخر میں وہی جاہل کو وزال باطل ان الباطل کان زہوقا کی صدائے بلند کرتے ہیں وہی توحید والے۔ آگے اللہ نے فرمایا کہ یہی تمہارے لیے بھلائی کا باعث ہے، یعنی یہ توحید تمہاری دنیا تمہاری آخرت دونوں کی کامیابی ہے۔ اگر تم نے توحید کا راستہ چھوڑ دیا تو نہ تمہارے ساتھ اللہ کی مدد ہے نہ اللہ کی نصرت ہے۔ آج مسلمانوں کا حال کیا ہے؟ آج مسلمانوں کی اکثریت شرک میں ملوث ہو چکی ہے۔ جگہ جگہ، گلی گلی جھوٹے جھوٹے خداؤں کو پوجا جاتا ہے، غیر اللہ کے نام پہ چڑھاوے چڑھے جاتے ہیں، غیر اللہ کے نام پہ منتیں مانگی جاتی ہیں، تو اللہ غضبناک نہیں ہوگا تو کیا ہوگا؟ اور یہی وجہ ہے کہ آج مسلمان جن کے سروں پہ تاج ہوا کرتے تھے، آج باطل کے قدموں میں ان کے تاج پڑے ہیں۔ اور یہی حالت جب تک رہے گی جب تک مسلمانوں کا کوئی پرسان حال نہیں ہے، مسلمانوں کے ساتھ اللہ کی کوئی مدد نہیں ہے۔ اللہ اس امت مسلمہ پر رحم فرمائے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں ہمارے دلوں کو توحید کی روشنی سے منور کر دے۔ اللہ ہمارے دلوں کو توحید کی روشنی سے منور کر دے۔ اے اللہ ہمیں توحید کا داعی بنا دے۔ اے اللہ ہم سے تیرے دین کا کام لے لے۔ اے اللہ تو پاک ہے، تیری ذات پاک ہے۔ اے اللہ ہم تو گنہگار ہیں، اے اللہ خطاکار ہیں، اے اللہ سیاہکار ہیں، اے اللہ لیکن تیری رحمت کے طلبگار ہیں، اے اللہ تیری رحمت کے محتاج ہیں۔ اے اللہ یہ رمضان کا مبارک مہینہ گزر گیا لیکن اے اللہ ہم نے غفلت میں گزار دیا۔ اے اللہ یہ رحمت کا مہینہ تھا لیکن ہم اس کی قدر نہیں کر سکے۔ اے اللہ یہ مغفرت کا مہینہ تھا لیکن ہم نے تجھ سے رو رو کے دعائیں نہیں کی۔ اے اللہ یہ جہنم سے خلاصی کا مہینہ تھا، اے اللہ ہم نے اس کے قدر نہیں کی، لیکن اے اللہ آج تو انعام کا دن ہے۔ اے اللہ آج تو انعام کا دن ہے، اے اللہ ہمیں معاف فرما دے، اے اللہ ہمیں بخش دے، اے اللہ ہمیں بخش دے، اے اللہ ہمارے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما دے۔ اے اللہ ہم تجھ سے مانگتے ہیں، اے اللہ ہم کسی جھوٹے وسیلے کو نہیں مانتے، اے اللہ ہم صرف تجھ سے مانگتے ہیں۔ اے اللہ ہماری فریاد کو سن لے، اے اللہ ہماری فریاد کو سن لے، اے اللہ ہمیں معاف کر دے، اے اللہ
اللہ ہمیں معاف کر دے، اے اللہ ہماری خطاؤں سے درگزر فرما لے، اے اللہ تو 70 ماؤں سے زیادہ بندوں سے محبت کرتا ہے، اے اللہ ہم نافرمان ہیں، اے اللہ ہم گنہگار ہیں، لیکن اے اللہ تو گواہ ہے کہ ہم مشرک نہیں ہیں، اے اللہ تو گواہ ہے کہ ہم مشرک نہیں ہیں، اے اللہ، اے اللہ ہمیں معاف فرما دے، اے اللہ مان جا، اے اللہ تو مان جا ہم سے، اے اللہ تو ہم سے راضی ہو جا، اے اللہ تو ہم سے راضی ہو جا، اے اللہ تو ہم سے راضی ہو جا، اے اللہ، اے اللہ ہماری خطاؤں سے درگزر فرما دے، اے اللہ ہماری خطاؤں سے درگزر فرما، اے اللہ، اے اللہ ہمارے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما دے، اے اللہ، اے پاک پروردگار ہماری پریشانیوں کو دور فرما دے، اے اللہ جو پریشان ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرما دے، اے اللہ جو بیمار ہیں انہیں شفا عطا فرما دے، اے اللہ جو قرض دار ہیں ان کے قرض کی ادائیگی کے اسباب پیدا فرما دے، اے اللہ، اے اللہ جن کی اولاد نہیں ہے انہیں اولاد عطا فرما دے، اے اللہ، اے اللہ امت مسلمہ پر رحم فرما دے، اے اللہ امت مسلمہ پر رحم فرما دے، اے اللہ آج امت مسلمہ کا حال کیا ہے، اے اللہ جگہ جگہ امت مسلمہ پر ظلم کے پہاڑ توڑے جا رہے ہیں، اے اللہ، اے اللہ معصوم بچوں کو بموں سے اڑایا جا رہا ہے، اے اللہ، اے اللہ معصوم بچوں کو زندہ جلایا جا رہا ہے، اے اللہ، اے اللہ جلال میں آ جا، اے اللہ تو قہار بن جا، اے اللہ دشمنوں کا اسلام دشمنوں کا خاتمہ کر دے، اے اللہ اسلام دشمنوں کا خاتمہ کر دے، اے اللہ، اے اللہ یہ تیرے نبی کی امت ہے، اے اللہ یہ تیرے نبی کی امت ہے، اے اللہ یہ تیرے نبی کی امت کے پاک دامن بیٹیوں کے سر سے دوپٹوں کو نوچا جاتا ہے، اے اللہ، اے اللہ ان کی شرمگاہ میں ترشول ڈالے جاتے ہیں، اے اللہ، اے اللہ، اے اللہ رحم کر دے، اے اللہ، اے اللہ رحم کر دے، اے اللہ ان کا خاتمہ کر دے، اے اللہ تیری غیبی مدد نازل فرما دے، اے اللہ تیری غیبی مدد نازل فرما دے، اے اللہ بدر کے فرشتوں کو بھیج دے، اے اللہ، اے اللہ ہم اس لائق نہیں ہیں، اے اللہ ہم میں اتنی قوت نہیں ہے، اے اللہ ہم میں اتنی طاقت نہیں ہے، لیکن اے اللہ تیرے خون کہنے پہ تو سب کچھ ہو سکتا، اے اللہ ان فرشتوں کو نازل کر دے جو انہیں تہ تک کر دیں، اے اللہ اے پاک پروردگار ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے، اے اللہ جو اسلام کے لیے اپنی جانوں کو لٹا رہے ہیں، اے اللہ، اے اللہ ان کی مدد فرما، اے اللہ ان کی غیبی طریقے سے مدد فرما دے، اے اللہ ان کی غیبی طریقے سے مدد فرما دے، اے اللہ اے پاک پروردگار ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے، اے اللہ ہماری خطاؤں سے درگزر فرما، اے اللہ ہماری خطاؤں سے درگزر فرما، اے اللہ ہمیں توحید کا داعی بنا دے، اے اللہ ہمیں اسلام کا سپاہی بنا دے، اے اللہ ہم سے تیرے دین کا کام لے لے، اے اللہ ہم سے تیرے دین کا کام لے لے، اے اللہ ہم سے تیرے دین کا کام لے لے، اے اللہ، اے اللہ ہماری خطاؤں سے درگزر فرما دے، اے اللہ، اے اللہ جو بے قصور جیلوں میں بند ہیں، اے اللہ ان کی رہائی کے اسباب پیدا فرما دے، اے اللہ ہماری خطاؤں سے درگزر فرما، اے اللہ ہماری غلطیوں کو معاف فرما دے، اے اللہ جب تک ہمیں زندہ رکھ ایمان و اسلام کی حالت میں زندہ رکھ، اور جب ہمیں موت دے تو ایمان کے ساتھ ہمارا خاتمہ کر، آمین، ہم علینا اللہ البلاغ۔